أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اے اللہ اس کو بھی مدار کے رب اور قائم ہونے والی نماز کے رب میرا لنچ تجھے بھی فائدہ دے رہا ہے دیکھ لو پہلے اپنا تو بڑھاؤ آگے ہو جاؤ ہلو شاہ جی امی کہے گی دھو پھر چلو بیٹا آج بہت